جو زیادتی یہ سوچ کر کی جاتی ہے کہ دوسرا میرا کیا بگاڑ لے گا، تو پھر ایسے معاملات اللہ کی بارگاہ میں بڑی جلدی پہنچ جاتے ہیں۔ جب آپ ننگے پاؤں ہوں اور اللہ آپ کو جوتوں سے نواز دے تو اپنی چال مت تبدیل کیجیے، نعمت ملنے پر شکر ادا کریں، تکبر نہیں۔ شرٹ کے ٹوٹے ہوئے بٹن سے لے کر مرد کے ٹوٹے دل کو جوڑنے کا ہنر ایک عورت رکھتی ہے، اور اکثر مرد عورت کا دل ہی توڑ دیتے ہیں۔ جب آپ کا بیٹا غلط عادتوں میں پڑ جائے تو کسی کی باتوں میں آ کر اس کی شادی کا نہ سوچیں، بلکہ علاج کا سوچیں۔ دوسروں کی بیٹیاں ایسے آوارہ انسان کی طرف سے پریشانیاں لینے کے لیے پیدا نہیں ہوئی۔ انسان کو محبت سے بڑھ کر عزت کی ضرورت ہوتی ہے، اور جہاں عزت نہ ملے وہاں محبت کی قدر نہیں ہوتی۔ مصیبت اگرچہ انسان کو دولت نہیں دیتی مگر عقل ضرور دیتی ہے۔ ہر بار قصور تربیت کا نہیں ہوتا، بعض اوقات کچھ رنگ صحبتوں کے بھی چڑھتے ہیں۔ اگر چھینک روکنی ہو تو اوپر والے ہونٹ کو ناک سے لگائیں تو چھینک رک جاتی ہے۔ دھوپ تو صرف نام سے بدنام ہے، اصل میں لوگ ایک دوسرے سے جلتے ہیں۔